بسم الله الرحمن الرحيم سهروزہ مجالس فاطمی مثل سال گزشتہ مثال بھی بسلسل شہادت جگر گوشہ محمد مصطفی ہمسر علی مرتضی مادر سید شباب اہل جنہ حضرت فاطمہ زہرہ سلام اللہ علیہ انشاءاللہ 26 27 28 دسمبر 2022 بروز دوشنبہ منگل بدھ پہلی مجلس 8 بجے صبح دوسری مجلس 10:30 بجے صبح اور تیسری مجلس 4 بجے سے پہر چوتھی مجلس بعد نماز مغربین یہ تمام مجالس بمقام جامع مانیہ ناصریہ حمام دروازے میں منعقد ہوگی آپ تمامی حضرات سے گزارش ہے کہ مجلس میں شرکت فرمائیں ہندوستان کے مایا ناس علماء کرام ذاکرین اعظام تشریف لا رہے ہیں جن کے اسماء گرامی یہ ہیں حجت الاسلام علی جناب مولانا محفوظ الرسن خان صاحب قبلہ پرنسپل جامع ایمانیہ ناصریہ و امام جمعہ شہر جونپور حجت الاسلام علی جناب مولانا سید تحقیق حسین رضوی صاحب قبلہ امام جمعہ بھاؤ نگر گجرات خطیب اہل بیت علی جناب مولانا سید ندیم رضا زیدی صاحب قبلہ استاد وسیق عربی کالج فیض آباد حجت الاسلام علی جناب مولانا مشیر عباس خان صاحب قبلہ سلطان پور حجت الاسلام علی جناب مولانا سید قمر حسنین صاحب قبلہ دہلی حجت الاسلام علی جناب مولانا سید محمد مہدی صاحب سربراہ جامع امام مہدی اعظم گڑھ خطیب اہل بیت علی جناب مولانا مرزا یاسوب عباس صاحب قبلہ لکھنؤ حجت الاسلام علی جناب مولانا سید اشرف علی غربی صاحب قبلہ وکیل آیت اللہ سیستانی حفظ اللہ حجت الاسلام علی جناب مولانا سید محمد اصغر فیضی صاحب قبلہ پروفیسر شعبہ دینیات علی گڑھ حجت الاسلام علی جناب مولانا سید امام حیدر زیدی صاحب قبلہ دہلی حجت الاسلام علی جناب مولانا سید ظفر علی صاحب قبلہ اکبر پور حجت الاسلام علی جناب مولانا سید محمد حسینی صاحب قبلہ مظفر نگر حجت الاسلام علی جناب مولانا سید کرار حیدر مولائی صاحب قبلہ مظفر نگر یہ تمام علماء کرام ذاکرین اعظام تشریف لا رہے ہیں نیز شورا کرام منظوم نظرین عقیدت پیش فرمائیں گے آخری روز کی شب کی مجلس کے بعد شبی تابوت برآمد ہوگی نوحہ خانی حجت الاسلام جناب مولانا سید کرار حیدر مولائی صاحب قبلہ نوحہ پیش فرمائیں گے آپ تمامی حضرات سے گزارش ہے کہ مجلس میں شرکت فرمائیں سوز خانی جناب حسن علی صاحب اور ان کے ہم نما اور شہر کے معزز اور مایا ناز سوز خان حضرات بھی سوز خانی کے فرائض کو انجام دیں گے یہ تمام مجالس زیر نگرانی حجت الاسلام والمسلمین علی جناب مولانا محفوظ الرسن خان صاحب قبلہ پرنسپل جامع ایمانیہ ناصریہ و امام جمعہ شہر جونپور منعقد ہوگی اس مجالس کے بنا کردہ آیت اللہ محمود الحسن خان صاحب قبلہ تابع سرا جنہوں نے اس مجلس کی بنیاد رکھی تھی اس مجلس کو برپا کیا تھا یہ مجلس من جانب اساتید اراکین طلاب جامع ایمانیہ ناصریہ و مومنین ضلع شیراز ہند جونپور کی طرف سے کی جا رہی ہے یہ تمام مجالس جونپور اعضا پر براہ راست نشر کی جائے گی آپ تمامی حضرات سے گزارش ہے کہ زیادہ سے زیادہ تعداد پہ شرکت فرما کر مصاحب ہوں اور امام زمانہ کو تعزیت پیش فرمائیں۔